अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। प्रोग्राम खबर वही अंदाज दिया में मैं हूँ आपके साथ शीरीन ज़ुल्फ़िकार और मेरे साथ मौजूद हैं सोबिया तारिक। तो नाजरीन, सबसे पहले अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अच्छी बात से, और अच्छी बात यह है कि हासिल को तकसीम कर अता की बारिश होगी। ये बल्कि ज़िंदगी का ऐसा उसूल है जिसे हर दौर में सच साबित होते देखा गया है। दुनिया की दौलत, इल्म हो, वक्त हो या फिर मोहब्बत हो, जब तक सिर्फ अपने लिए रखी जाए ना वो महदूद रहती है, लेकिन जब दूसरों में बांटी जाती है, तकसीम की जाती है, तो उसकी बरकत कई गुना बढ़ जाती है। बिल्कुल ऐसे ही है सोबिया। और देखिए ना, इस्लाम भी हमें यही तो दर्स देता है। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो कुछ तुम अल्लाह की राह में खर्च करोगे वो तुम्हें पूरा पूरा वापस देगा। अब इसी हकीकत को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खूबसूरत मिसाल से ना वाज़ेह फरमाया है। एक शख्स बियाबान में सफ़र कर रहा था और उसने बादल से ना आवाज़ सुनी कि फ़लाँ शख्स के बाग को सैराब कर, और बादल ने जाकर उसी बाग पर बारिश बरसाई। तो मुसाफिर ने बाग के मालिक से पूछा कि तुम ऐसा कौन सा अमल करते हो, और उसने जवाब दिया कि मैं इस बाग की पैदावार को 3 हिस्सों में तकसीम करता हूँ। एक हिस्सा अल्लाह की राह में सदका करता हूँ, एक हिस्सा अपने अहले खाना पर खर्च करता हूँ, और एक हिस्सा दोबारा खेती में लगा देता हूँ। अब देखिए, ये वाक़या हमें ना याद दिलाता है कि अता सिर्फ माल की नहीं होती है, दिल की वुसअत भी अता है। क्योंकि जो इंसान अपने हिस्से की खुशी, इल्म, वक्त या आसाइश दूसरों तक पहुंचाता है ना, वो ही दरअसल अपनी ज़िंदगी में खैर के दरवाजे अपने लिए खोल देता है। बिल्कुल ऐसा ही है। और साथ ही अल्लाह ताला अपने बंदों की सखावत और उसके अलावा जो खैर खाही है उसको उसी तरह नवाजता है जितना वो अपने लोगों को, अल्लाह की मखलूक में अगर हम जितना बांटते हैं ना, अल्लाह हमें उतना ही नवाजता है। इसीलिए अगर ज़िंदगी में बरकत चाहिए, आपको सुकून चाहिए, हकीकी खुशहाली चाहिए, तो फिर आपको अपने हासिल को बांटना सीखना पड़ेगा। क्योंकि कुदरत का जो उसूल है वो यही है कि जो हाथ दूसरों को देने के लिए उठते हैं ना, वो कभी खाली नहीं रहते हैं। बिल्कुल ऐसे। और देखिए ना, वो खाली रह भी कैसे सकते हैं, क्योंकि एक सर्कुलेशन है ना, आप अपने लोगों में आसपास जो भी डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। और जैसे कि हमने ये बड़ी अहम बात है, आपने गौर करनी है इस बात को कि हमने सिर्फ हमारा फोकस यहाँ पर दौलत देने पे नहीं है। मुझे तो ऐसा लगता है इल्म बांटने पे मुझे तो, मैं अक्सर औकात ना ये बात करती हूँ कि आजकल शायद बहुत सारे लोगों के लिए दौलत देना, बांटना फिर बहुत हद तक आसान हो गया। क्योंकि हम इन्फ्लेशन है, महंगाई है, लेकिन फिर भी हम अपने रिसोर्सेज इतने वसी करते हैं कि हम कमा तो लेते हैं, हमारे पास इतने सफिशिएंट रिसोर्सेज होते हैं कि हम कहते हैं ना यार 4 पैसे दे दें फ़ौरन से, हम ना बस काम करवा ले, मदद हो गई। लेकिन आप किसी को तवज्जो दे पा रहे हैं? आप किसी को अपना इल्म बांट पा रहे हैं? किसी से अपने दे पा रहे हैं कि नहीं वक्त दे पा रहे हैं? किसी से अपनी शफकत बांट पा रहे हैं? ये सवाल ना आपने खुद से करने हैं। क्योंकि आजकल के दौर में आपका जो इल्म है, आपकी अगर आप किसी सीनियर सिटीजन के साथ अगर आप देखें या बच्चों को देखें, ये वो 2 एज ग्रुप्स है ना कि जो आपसे इस स्टेज पर ना आपकी अटेंशन मांगते हैं। आप देखिएगा, अगर आप ऑर्फनेजेस में जाएंगे या फिर आप बूढ़े बुजुर्गों के साथ कभी, एक मिसाल है, ओल्ड एज होम्स का विजिट करेंगे, ठीक है, आप जाते हैं बहुत कुछ लेकर उनके लिए, बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन उनको आपके साथ गुजारा हुआ जो वक्त है ना, वो याद रहता है और उसकी तलब होती है। बिल्कुल कि आप कुछ अच्छी मेमोरीज उनके साथ क्रिएट करें, उनके साथ उनकी कहानियां सुने ज़िंदगी की। तो हम बाज़ औक़ात में देखती हूँ, मुझे अच्छा लगता है कि हमारे पास ना बहुत अच्छी भी ऐसी यूथ एग्जिस्ट करती है जो वाकई हमारे जो घरों में बुज़ुर्ग हैं उनके साथ बैठती हैं, उनकी कहानियाँ सुनती है। तो ये भी समझें कि आप जो बुज़ुर्ग हैं उनका इल्म बांटने का, और आपके बहैसियत नौजवान या जिस भी स्टेज में आप हैं, आपका ये वक्त की आपकी डेडिकेशन है उसकी तरफ कि आप वो सुन रहे हैं, तहम्मुल से सुन रहे हैं। क्योंकि अगर आज हमारे पास नहीं है तो वक्त नहीं है। हम बाज़ औक़ात कितना अपने घरों में बुजुर्गों को कहते हैं, अपने पेरेंट्स से कहते हैं मामा टाइम नहीं है, अभी हम बाद में बात करेंगे। बिल्कुल ऐसी बात है। हाउ ईजी इट इज़। लेकिन आपने यही तो चीज़ यही तो बांटनी है, वक्त ही तो आपने बांटना है। शायद पैसों से तो फिर आपके पास ना आजकल बहुत सारे ऑप्शंस मौजूद हैं कि हेल्प आउट हो सकते हैं, लेकिन अगर आप नहीं कुछ कर सकते, बहुत आसान तरीके से वो वक्त
کیونکہ ہم کہتے ہیں نا وقت نہیں ہے جی، وقت گزر جائے تو پھر وہ آتا بھی نہیں ہے آپ کے پاس، وقت آپ کے لیے اتنا ضروری بھی ہے. تو بہتر یہی ہے کہ آپ تمام تر چیزیں جو آپ کے پاس ہیں، آپ کے پاس آپ کی دولت ہے، آپ بانٹنا سیکھیں اس کو، تاکہ اللہ آپ کو اور چیزوں سے نوازے. اور اللہ آپ کو ایک چیز جاتی ہے نا تو پھر دوسری چیز کے لیے جگہ بنتی ہے. ایک یہ والا ایلیمنٹ بھی بہت زیادہ ضروری ہے. آپ بانٹیں گے تو آپ کے لیے اور چیزوں، نئی آنے والی چیزوں کے لیے جگہ بنے گی. علم ہے، آپ کی علم میں اضافہ ہوگا، آپ دوسرے کے علم میں اضافہ کریں گے، وہ کوئی نہ کوئی ایسی بات کرے گا، آپ کے علم میں بھی اضافہ ہوگا. آپ اس کو وقت دیں گے، جب آپ کو ضرورت پڑے گی تو وہ آپ کو بھی وقت دے گا، آپ کی بات بھی سنے گا. تو یہ تمام تر چیزیں نا گیو اینڈ ٹیک کے سینیریو میں چلتی ہیں. کیوں شیرین؟ ایک سرکولیشن ہے نا. ہاں بالکل ایسا ہی ہے کہ آپ فار ایگزامپل چیریٹی کریں زیادہ سے زیادہ. آپ دیکھیں آس پاس کے لوگوں کو. ایک اور سب سے امپورٹنٹ بات، ہم نا شاید جب آئی تھنک پیسے بانٹنے کی، یا اگر آپ کے پاس کوئی چیز سفیشینٹ ہے، لیٹس سے کہ کپڑے ہیں جن کا استعمال آپ نہیں کر رہے، وہ بانٹنے کی بات آتی ہے، تو ہم سب سے پہلے صرف ہمیں یاد پڑتا ہے کہ جی ہمارے آس پاس جو میڈ ہیں، ہمارے گھروں میں کام کرنے والے ہیں، ان کا حق بنتا ہے. اس بات سے کوئی ہم ڈرائے نہیں کر رہے. لیکن بات یہ ہوتی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ سفید پوش طبقہ بھی ہے جو آپ کے سامنے نا ہاتھ نہیں پھیلا سکتا آپ سے. اب دیکھیں یہاں پر آ گئی نا آپ کی وقت کی ڈیڈیکیشن، یہاں پر آ گئی آپ کی شفقت کی ڈیڈیکیشن. اور شیری سب سے بڑی بات میرے خیال سے یہاں پر آپ کی آبزرویشن بھی آتی ہے. آبزرویشن کہ اب آپ نے نا تھوڑی سی محنت کرنی ہے. بڑا آسان ہے. میں گاڑی میں بیٹھ کے آ رہی ہوں، کوئی وہاں پر اگر مجھے گداگر روکتا ہے، ٹھیک ہے، سگنل پہ گاڑی رکتی ہے، میں ایک ظاہر سی بات ہے ہم سب یہ بات بلیو کرتے ہیں کہ جی آپ کچھ پیسے رکھ لیتے ہیں ہمیشہ اپنے پاس، جو آپ نے اس کو دے دیے، دیٹس اوکے. اس سے کوئی منع نہیں کر رہا آپ کو. وہ ایک الگ ڈبیٹ ہے کہ کیا ہے سلسلہ، کیا نہیں ہے، کون واقعی جو ہے حقدار ہے، وہ ایک الگ ڈبیٹ ہے. ہم اس پہ نہیں جا رہے فی الحال. لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ میں نے جلدی سے اپنی جان چھڑا دی کہ جی یہ پیسے دیٹس اٹ، میرا کام پورا ہو گیا. کیا میں نے یہ ایفرٹ کی کہ ہاں میرے پاس جو اس کے علاوہ جو اماؤنٹ موجود ہے جس کو واقعی میں ضرورت ہے، تو میں نے کیا یہ ریسرچ کیا، آس پاس دیکھا، فوکس کیا کہ یار ایسے اور بھی میرے ارد گرد ایسے دوست ہو سکتے ہیں، ایسے لوگ ہو سکتے ہیں، پڑوسی ہو سکتے ہیں، آپ کے جاننے والے ہو سکتے ہیں جو سفید پوش ہوں. بالکل ایسی بات ان کے گھر کے حالات ہی نہیں الاؤ کر رہے ہوتے ہیں، اور ایسا ہوتا ہے. میں آپ لوگوں کو ریئل لائف ایگزامپل بتا رہی ہوں. ہمارے ارد گرد بہت سے ایسی چیزیں ہوتی ہیں. آپ اگر بچے اسکول بھی جاتے ہیں تو اپنے دوستوں کو دیکھتے ہیں، ہم ان کی مختلف چیزوں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کتنے سفید پوش لوگ ہیں اور کس طریقے سے وہ اپنا گزر بسر کر رہے ہیں. کسی سے وہ مانگنا بھی نہیں چاہتے سوائے اپنے خدا کے. تو پھر ظاہر سی بات ہے یہ ہماری آبزرویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کس طرح سے ان کی مدد کر سکتے ہیں. اور یہ چیز، یہ شعور بچوں کے اندر پیدا کرنا والدین کا کام ہے. یہ ان کو ان کی کمپنی سے ملتا ہے، یہ ان کو ان کی تربیت سے پتہ چلتا ہے کہ وہ واقعی میں کیا ان کو یہ چیز سکھائی گئی ہے کہ آپ نے مختلف چیزیں آبزرو کرنی ہے. اور پھر ہم اسکول لیول سے ہی یہ چیزیں سیکھنا شروع کرتے ہیں نا. ہمارے اساتذہ ہماری تربیت کرتے ہیں، ہمیں چیزیں سکھاتے ہیں، ہمارے والدین ہماری تربیت کرتے ہیں. اور پھر جب ہم دیکھتے ہیں نا کہ ایکشن، جب وہ خود یہ چیز آبزرو کرتے ہیں، جب وہ خود یہ چیز پریکٹس کرتے ہیں، تو پھر بچوں میں بھی آٹومیٹکلی یہ چیز ٹرانسفر ہو جاتی ہے. اور یہ بات آپ نے صبح بڑی امپورٹنٹ کی کہ والدین کا کیا کردار ہے، کیونکہ والدین کا ہی اس سارے پروسیس میں 99% رول ہے. بہت شاذ و نادر ایسے کوئی کیسز ہوتے ہیں جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ خود براٹ اپ ہونے کے بعد وہ ریئلائز کر رہا ہے، دیٹس اوکے. بٹ میجورٹی جو ایک پاور اور این ایسنس آف گیونگ ہے نا، وہ آپ کو کون سکھاتا ہے؟ آپ کے والدین ہی سکھاتے ہیں. مطلب مجھے تو یاد ہے، فار ایگزامپل میں اگر اپنی ایگزامپل شیئر کروں، ٹھیک ہے، سو بھی آپ بھی ضرور اس پہ کنٹریبیوٹ کیجیے گا اف یو ہیو. تو لائک مائی موم یوز ٹو میک می اینڈ میک اس آل لائک 3 آف دا سسٹرس کہ ہم نا چھوٹے چھوٹے جو گلک ہوتے ہیں وہ ہوتے تھے ہمارے پاس نا. اچھا، اب وہ ایک تو ہوتا ہے نا کہ پاور آف سیونگ کہ جی آپ کے پاس آئدر واٹ ایور اٹ از، جو بھی آج کی پاکٹ منی سے آپ نے سیو کیا لائک. لیکن جب اب آپ کتنا ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں کہ یار آج میں اس گلک کو جو توڑوں گی، لت سی کتنے پیسے. اچھا، اس میں ہمت کرنے میں بھی بہت دیر لگ جاتی ہے کہ جب آپ کے پاس اکٹھا ہو گیا نا تو آپ اس کو توڑنے کا دل بھی نہیں کرتا. لیکن واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو میک ناظرین کو کنوے کہ جی آپ کے پاس جب وہ میں توڑتی تھی وہ، تو اس کے بعد جو پیسے جمع ہوتے تھے تو ہمیشہ ماما نا ہمیں ایک بات سمجھاتی تھی کہ اس کا ایک سرٹن پرسنٹ نا آپ نے جو ہے وہ فار اینی کائنڈ آف چیریٹی، آپ نے یا تو کسی کی مدد کرنی ہے،
ٹھیک ہے. اور وہ لٹرلی وہ ہمیں انکریج کرتی تھی کہ آپ نا یہ کسی کو بھی اگر آپ دیکھتے ہیں, اگر آپ کا کوئی فرینڈ ہے, مجھے یہ بھی بات یاد آ رہی ہے اسکول میں ماما سے کہتی تھی کہ فار ایگزامپل ایکس وائی زی, ٹھیک ہے, وہ میں نے دیکھا کہ وہ ایک عرصے سے نا ایک بیگ یوز کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کا ایک ظاہر سی بات ہے یہ چیزیں ہوتی ہیں, کسی کے پاس کتابیں نہیں ہیں, تو یہ our parents inculcated this کہ یار آپ اپنی اس certain amount of pocket money سے ان کی جو ہے وہ ہیلپ کر سکتے ہیں, لیکن بہت خاموشی سے. تو یہ وہ چیزیں کہ والدین آپ کو سکھاتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ لوگ بھی, امید یہی ہے کہ آپ لوگ بھی جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکتا ہے بانٹنے والے بنے. بی دا giver of your time, بی دا giver of your knowledge, اور موسٹ امپورٹنٹ کہ اپنے پیسوں سے جو بھی آپ کے پاس ہے اسے بانٹنا سیکھیں. جلدی سے اپنی ٹاپ سٹوریز پر نظر ڈال لیتے ہیں. سب سے پہلے مونسون بارشوں نے پھر رنگ جمانا شروع کر دیے ہیں اور لاہور میں صبح سویرے میگھا برس پڑی ہے. راولپنڈی اور اسلام آباد میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش سے موسم حسین ہو گیا ہے. خیبر پختونخوا میں سیلابی صورتحال ہے, جبکہ چترال میں متعدد پل اور مکانات تباہ ہو گئے, جبکہ 9 افراد جان سے بھی گئے ہیں. اور جی 2 دن کی چاندنی پھر وہی اندھیری رات سمجھ تو گئے ہوں گے آپ. حکومت نے پیٹرول 4 روپے 45 پیسے مہنگا کر دیا ہے. ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے کمی کی گئی ہے. عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں نمایاں کمی کے باوجود پاکستانی عوام بڑے ریلیف سے کافی زیادہ محروم ہے. وجوہات کیا ہو سکتی ہیں ہم سب کو ایسے پتہ ہی ہے, لیکن پھر بھی اچھا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے شیری, میرے خیال سے یہ ہم کافی دیر سے فیس کر رہے ہیں. بہرحال آگے بڑھتے ہیں. ایران سے ڈیل کرنی ہے کیونکہ لوگوں کو مارنا نہیں چاہتا. بات چیت بھی جاری ہے, دیکھیں کیا ہوتا ہے. آبِ ہرمز آج یا پھر کل کھل سکتی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ اس بات پر پرامید ہے. معاہدے سے پیچھے ہٹنے پر ایران کو سنگین نتائج کی دھمکی بھی دی ہے انہوں نے, اور انہوں نے کہا کہ آئندہ 48 گھنٹے میں سب کچھ واضح بھی ہو جائے گا. اور جی سسٹم تباہ ہو چکا, لیکن موجودہ حکومت 5 سال پورے کرے گی اور وزیر اعظم بھی شہباز شریف ہی رہیں گے. یو آل نو کہ یہ امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ کس کی جانب سے سامنے آئی ہے, محسن نقوی صاحب کی جانب سے. وہ کہتے ہیں کہ کچھ عناصر کی خواہش ہے کہ میرے اور شہباز شریف کے تعلقات خراب ہو. تو انہوں نے بات کی تھی صحافیوں سے پروگرام میں, آگے چل کر وہ بھی دیکھیں گے کہ ان کا ایگزیکٹلی کیا کہنا تھا. اور اس کے علاوہ شاہین ٹیسٹ سیریز بچانے میں کامیاب ہو گئے ہیں. ویسٹ انڈیز کو دوسرا میچ 8 وکٹ سے انہوں نے ہرا دیا ہے. قومی ٹیم نے 75 رنز کا ہدف 2 وکٹ پر حاصل کر لیا. پہلی اننگز میں 160 رنز بنانے پر عبداللہ شفیق پلیئر آف دی میچ قرار پائے ہیں. تو یہ ہمارے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ ہماری کرکٹ ٹیم سے ہمیں اچھی خبریں مل رہی ہیں. اور عبداللہ پلیڈ ریئلی ویل. اچھا جی, تو سب سے پہلے اہم ترین جو سٹوری آج کی ہے اسی سے آغاز کر لیتے ہیں کہ ایران سے ڈیل کرنی ہے کیونکہ لوگوں کو مارنا نہیں چاہتا. بات چیت جاری ہے, دیکھیں کیا ہوتا ہے. امریکی صدر آبِ ہرمز کھلنے کے لیے کافی زیادہ پر امید ہیں. کہا کہ آبی گزرگاہ کھلنا پہلا مرحلہ ہے اور دوسرے مرحلے میں جوہری معاملے پر بات ہوگی, کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ دونوں ہی وہ امپورٹنٹ پوائنٹرز تھے جو ہمیشہ ہم نے دیکھے ہیں کہ چاہے ڈیل ہونے کی بات ہو یا ڈیل بریک ہونے کی بات ہو, نیگوسیشنز کی بات ہو یا ڈیبیٹ کی بات ہو, یہ 2 پوائنٹرز ہی بڑے اہمیت کے حامل رہے ہیں. اگر ایران پیچھے ہٹا تو سخت کارروائی کریں گے. اور فاکس نیوز انٹرویو میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ ایران نے نہایت شائستگی سے کہا ہے کہ براہ کرم کیا ہم بات کر سکتے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ. میں نے کہا ہاں ہم بات کر سکتے ہیں, آئیے اب اسے مکمل کر لیتے ہیں اور انجام تک پہنچاتے ہیں. تو امریکی صدر that's how he actually quoted, right? Because Trump has to be Trump, right? کہ جی انہوں نے مجھ سے ایسا کہا and I want کہ ہاں ٹھیک ہے why not. تو فاکس نیوز کا انٹرویو ہوا ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ ایران سے متعلق تمام ذرائع استعمال کریں گے. امریکی نائب صدر کا یہ بیان سامنے آیا ہے اور ایران پر صدر ٹرمپ سے کوئی اختلاف نہیں ہے, یہ انہوں نے واضح کر دیا ہے, کیونکہ کچھ دنوں سے نا یہ باتیں چل رہی تھی کہ شاید ان کے درمیان کوئی اختلافات چل رہے ہیں, اور ساتھ ہی ایران کو جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے دیں گے. یہ تو ان کا سٹانس سیم ہے, امریکی صدر کا بھی اور نائب صدر کا بھی. اس کے علاوہ امریکہ اور اسرائیل مشترکہ اہداف کے لیے رابطے میں ہیں. جے ڈی وینس نے یہ کہا کہ ایرانی جو نظام ہے اس میں مختلف آرائیں موجود ہیں. امریکی نائب صدر کی جانب سے یہ جو بیان سامنے آئے, انہوں نے بیسکلی یہ کلیریفائی کر دیا ہے کہ ان کے درمیان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان کوئی اس معاملے میں اختلافات نہیں ہیں, خصوصی طور پر ایران کے معاملے پر. اور انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ امریکی صدر اور ساتھ ہی امریکی نائب صدر وہ دونوں یہی چاہتے ہیں کہ ایران کبھی بھی ایٹمی ہتھیار حاصل نہیں کر سکے گا. تو بیسکلی آپ نے دونوں کا جو موقف ہے مشترکہ طور پر سامنے رکھا. اینڈ ہاؤ وی کین ریئلی فورگیٹ کہ پاکستان کی کوششیں رنگ
آ رہی ہیں، یعنی کہ یہ دونوں اسٹیٹمنٹ سن کر ہمیں اندازہ ہو رہا ہے. پھر جو ایران کی جانب سے بھی ایک طرح سے ہمارے پاس جو خبر ہے کہ ایران بھی آبنہ ہرمز کی بحالی پر رضامند ہو گیا ہے اور عبوری معاہدے کا اعلان گو کہ آج متوقع ہے. لیکن عرب میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے اور عرب میڈیا کے مطابق تہران نے پاکستان کو مثبت اشارے دیے ہیں، بیکاز پاکستان از اے کور میڈیٹر، رائٹ. پاکستان بات کر رہا ہے، پاکستان اس حوالے سے جو اپنی تمام تر جو کوششیں ہیں، کاوشیں ہیں، وہ بھی سر انجام دے رہا ہے اور دونوں ملک مذاکرات میں اہم پیش رفت کے بہت زیادہ قریب ہیں. تو یہ دیکھ رہے ہیں آپ العربیہ انگلش کی جانب سے بھی جو اہم ترین پوائنٹرز ہیں وہ لکھے گئے ہیں کہ ایک اچھی بات چیت ہوئی ہے اور قطر، پاکستان اور سعودی عرب نے بیسکلی ثالثین میں کافی زیادہ جو اپنا رول ہے وہ نبھایا ہے. درست بات ہے. اور پاکستان تو شروع سے ہی، جب سے یہ تنازع شروع ہوا ہے تب سے ہی پاکستان نے بھرپور کوششیں کی ہیں کسی طریقے سے میڈیشن کی جائے اور پھر پاکستان کی کوششیں رنگ بھی لے کر آئی ہیں. اچھا جی، اس کے علاوہ دشمن کا منصوبہ تھا کہ ایران کو شام کی طرح 48 گھنٹے میں گرا دیا جائے. اگر ہم آج تک قائم ہیں تو یہ ایران کے عظیم عوام کی وجہ سے ہے. ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا حکومت کے 2 برس مکمل ہونے پر یہ ایرانی میڈیا کو انٹرویو سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا کہ جن لوگوں کو ہم سے شکایتیں تھیں وہ بھی ایران کی خاطر سڑکوں پر نہیں آئے. اور ایرانی صدر نے کہا کہ موجودہ حالات میں سپریم لیڈر سے ملاقات انتہائی مشکل ہے. سپریم لیڈر ماہرین کی رائے سنتے ہیں اور اس کی بنیاد پر فیصلے کرتے ہیں. تو مسعود پزشکیان کی جانب سے یہ رد عمل بیسکلی سامنے آیا. رد عمل کیا، ان کی طرف سے ایک انٹرویو یہ سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ بالکل ایسا ہی ہے اور جس طرح سے امریکہ کی جانب سے حملہ کیا گیا تھا ایران پر، لیکن ایران نے جسے کہہ سکتے ہیں کہ بہت مقابلہ کیا اور وہی 48 گھنٹے میں اس کو برباد کر دیا جائے گا. جو بھی اس طرح کے سینیریوز ہیں جو امریکہ کی جانب سے کہے گئے تھے وہ پورے نہیں ہو سکے مقاصد. اچھا، کچھ نا دیگر اطلاعات بھی ہم تک موصول ہو رہی ہے، وہ بھی آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ آبنہ ہرمز میں آئل ٹینکر کے قریب 2 دھماکوں کی اطلاع موصول ہوئی ہے. عملہ گو کہ محفوظ رہا ہے، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. برطانوی میری ٹائم ایجنسی کی جانب سے رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ واقعہ عمان کے کمزار ساحل کے قریب پیش آیا ہے اور میری ٹائم حکام واقعے کی تحقیقات کر رہے ہیں. برطانوی میری ٹائم ایجنسی کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ بحری جہازوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی بھی ہدایت دی گئی ہے. تو یہ ایک ریسنٹ اپڈیٹ ہے. اس حوالے سے مزید جو بھی خبر سامنے آئے گی کہ آیا کہ یہ جو دھماکے کے حوالے سے سینیریو ہے، جو ڈیٹیلز ہیں وہ جیسے جیسے انفولڈ ہوگی، جیسے جیسے ہمیں اس حوالے سے مزید انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کرے گا تو ہم آپ لوگوں کو بتائیں گے. لیکن ایک بار پھر ذرا آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ آبنہ ہرمز میں آئل ٹینکر کے قریب 2 دھماکوں کی اطلاع ملی ہے، جبکہ عملہ محفوظ رہا ہے اور کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے. یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے برطانوی میری ٹائم ایجنسی کی جانب سے. اور اس کے علاوہ واقعہ عمان کے کمزار ساحل کے قریب پیش آیا ہے اور میری ٹائم حکام واقعے کی تحقیقات بھی جاری ہے. برطانوی میری ٹائم کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے اور ساتھ ہی بحری جہازوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایات بھی کی گئی ہیں. بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، انہیں بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. وقار صاحب، ویری گڈ مارننگ. اور خبر بھائی انداز میں کے لیے آپ نے سر وقت نکالا، شکر گزار ہیں. کیسے دیکھتے ہیں وقار صاحب آپ اس تمام تر ڈیولپمنٹ کو؟ امریکی صدر کا، جے ڈی وینس کا جو بیان ہے، پھر ایران کی جانب سے بھی ہمیں بہت حد تک ایک مثبت اشارے پاکستان کو مل رہے ہیں، لیکن یہ بھی جو خبر ہم اپنے ناظرین کو دے رہے ہیں کہ آپ اس سینیریو میں کہ آبنہ ہرمز میں آئل ٹینکر کے قریب 2 دھماکے سنے گئے، آپ کے پاس اس حوالے سے کوئی انسائٹس ہیں اور مجموعی طور پر آپ اس سچویشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کس جانب معاملات جا رہے ہیں وقار صاحب؟ جی، تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیسیکلی تو ایک وپلیش وار یہ بنی ہوئی ہے کہ آپ بیسیکلی وپ کرتے ہیں، پھر آپ نے دیکھا بیچ میں ایک پیس کا ٹائم آتا ہے اور دوبارہ جو ہے اسٹارٹ ہو جاتی ہے. اور ہم ابھی سیکنڈ فیز کو دیکھ رہے ہیں، جو ایکسچینج آف فائر ہوا تھا کافی ایکسٹینسو، وہ بھی ڈاؤن ہو رہی ہے. اس میں آئی تھنک 2-3 چیزیں اہم. ایک تو پہلی بات ہوئی تھی کہ جو یہ تکون ہے لڑائی کی، اس کے تینوں کونے انسٹیبل ہیں، جس میں ٹرمپ صاحب ہیں، اس کے بعد IRGC ہے اور ایک طرف نیتن یاہو ہے، اور ان کو بیلنس کرنا کافی مشکل کام ہے پیس میکرز کے لیے. تو میرے خیال میں ابھی جو ایفرٹ ہوئی ہے، پاکستان ہے، قطر، سعودی عربیہ، یہ آئی تھنک پوری دنیا کے لیے ایک آپ کہنے کی اچھی خبر ہے. لیکن دیکھنا یہی ہے کہ کیا جو ابھی تک بات چیت ہوئی ہے اس پہ چیزیں آگے چل سکتی ہیں یا دوبارہ کوئی وپلیش سین ہم دیکھیں گے. بیچ میں ابھی ایک انڈین ٹینکر بھی آئی تھنک ڈوبا ہے باب المندب کے پاس، اور یہ پتہ نہیں کس نے اس کو ہٹ کیا تھا. اس طریقے سے گلف آف عمان کے پاس بھی کچھ اٹیکس کی خبریں ہیں. لیکن آل ٹولڈ میرے خیال میں ابھی جو متحارب گروپس ہیں وہ ایک وار ویرینس یا وار ٹائرڈنس بھی نظر آ رہی ہے.
बिकॉज लड़ाई को अपना ज़्यादा नहीं खींच सकते. कुछ खबरें हैं कि अमेरिकन स्टॉक्स डिप्लीट हो रहे हैं हाईटेक मिसाइल सिस्टम्स के. तो ये सारी वजूहत प्लस जो खित्ता है विच इज़ फेड अप ऑफ दिस वॉर और खामखा उसमें बाकी मुल्कों को ड्रैग किया जाता है. तो मेरे ख्याल में एक अच्छी ओपनिंग है और इसमें जो पीस मेकर्स हैं उनकी तरफ से जो एफर्ट है उसको अप्रिशिएट भी करना चाहिए. और लाइकली ये है कि शायद जो है चीज़ें अभी पीस की तरफ बढ़े, लेकिन ऑनेस्टली इसको प्रेडिक्ट करना जी कि 100% क्या जो है ये दोबारा एस्केलेट नहीं करेगा वो ज़रा मुश्किल है. वकार साहब, वही हम प्रेडिक्शन की जानिब जाना चाह रही थी कि जैसे कि कहा जा रहा है डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से भी कि अगले 48 घंटे बहुत अहम हैं, तो आपके ख्याल से कोई भी इस तरह की एग्रीमेंट साइन हो सकता है अगले 48 घंटे में? जिसमें अगर तो देखें जो ट्रैजेक्टरी है लड़ाई की उसमें टायर्डनेस ऑफ द वॉर तो है. और जैसा मैंने बात की कि डेफिनेटली खित्ते में तो कोई भी नहीं चाहता, कोई गल्फ कंट्री नहीं चाहता. उनके बिजनेसेस काफ़ी इम्पैक्ट हुए हैं. फिर एक परसेप्शन थी पीस और स्टेबिलिटी की, वो इम्पैक्ट हुई है. और फिर नए सिक्योरिटी आर्किटेक्चर की बात हो रही है. पैरेलल आपने देखा है कि अभी एक मीट हुई है जिसमें पाकिस्तान, तुर्की, इजिप्ट और सऊदी अरेबिया के वज़राए ख़ारजा मिले थे और जॉर्डन में. सो एक नया सिक्योरिटी आर्किटेक्चर भी शायद बन रहा है. तो इसको देखते हुए मेरे ख्याल में तीनों साइडें हैं उनको रियलाइज होना चाहिए कि आप अमन की तरफ जाएं. तो अभी फिलहाल आई थिंक जो आज की एनवायरनमेंट है उसमें काफ़ी होप है कि चीज़ें आगे बढ़ेंगी और हो सकता है कि अगला राउंड ऑफ टॉक इस्लामाबाद में हो, लेकिन उस पर भी 100% बंदा लड़ से बात नहीं कर सकता. लेकिन अच्छी खबर है अगर चीज़ें स्टेबल होती हैं. आपने देखा कि ऑयल प्राइसेस भी आई थिंक कोई $5-10 नीचे गई हैं और मार्केट्स में भी थोड़ी बहुत रिलीफ नजर आई है. तो लेट्स सी कि चीज़ें किस तरह आगे चलती हैं. अच्छा वकार साहब, ये जो 60 डेज़ का एक विंडो है ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है जो अपना हर्मस खोलने से मुतालिक है. तो हाउ डू यू सी, जैसे अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जब फॉक्स न्यूज़ से बात भी की तो उन्होंने ये बहुत रीसेंट इंटरव्यू उनका, उन्होंने ये बात कही है कि पहला मरहला तो ये है आपने हर्मस खोलने का, दूसरे मरहले में हम जौहरी मुआहदे के हवाले से बात करेंगे. तो आपको लगता है कि इस 60 डेज़ की विंडो का अगर तो आपने हर्मस के हवाले से भी कोई अगर फाइनल फैसला हो जाता है, कोई मुआहदा हो जाता है, तो हायर आर द चांसेस कि जौहरी मुआहदे से मुतालिक भी जो रिजर्वेशंस हैं वो भी ऑन द टेबल लाकर हल कर ली जाएगी? जी प्रिंसिपली स्पीकिंग तो दो ही बड़े इश्यूज थे. आपने देखा है कि लड़ाई में जो हाईलाइट हुए थे, एक्चुअली जो स्टेट ऑफ हर्मस है उसका शटडाउन होना तो लड़ाई का कॉन्सिक्वेंस था, अदरवाइज तो पहले खुद ही हुई थी. बाकी वो ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है जिसपे आई थिंक पहले भी एक मुआहदा हुआ था JCPOA, जिसको बाद में ट्रंप साहब ने सबोटाज कर दिया था. तो मेनली यही दो पॉइंट्स हैं. बाकी जो हर लड़ाई जो फिर अपना एक आप कहने ट्रैजेक्टरी भी जनरेट करती है और एक नैरेटिव जनरेट करती है. बिकॉज लड़ाई स्टार्ट आप किसी और ऑब्जेक्टिव से करते हैं और फिर ख़त्म किसी और पे होती है. तो अगर पिछले 3-4 महीने का जायजा लिया जाए तो मेरे ख्याल में अभी टाइम है. वाकई 60 डेज की विंडो बड़ी इम्पोर्टेंट है कि इसको एक्सप्लॉइट करते हुए आप जो है पीस की तरफ जाएं और कोई ना कोई कॉम्प्रोमाइज़ करें. इसमें आई थिंक तीनों साइडों को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा. और इस तुकोन के नीचे साउथ है, फिर 8 एंटिटीज़ हैं आपकी, GCC है, जॉर्डन है, हिजबुल्लाह बैठी हुई है लेबनान में, और फिर हुतीज़ बैठे हुए हैं यमन में. तो ये सारी इकाइयां जो हैं कहीं ना कहीं आप देखें कि या तो डायरेक्टली इन्वॉल्व है या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है. एंड बाय एंड लार्ज आई थिंक एवरीबॉडी वांट्स पीस. पहले ये भी खतरा था शायद बाज़ मंदब भी शट डाउन हो जाए, लेकिन थोड़ा बहुत रियलाइजेशन हुई है जब पिक्चरिंग हुई हुतीज़ को कि जी ये फिर आपको जो है नुकसान होगा उसका, तो थोड़ा वहाँ भी आई थिंक ब्रेक लगी है. लेकिन मीनवाइल चूंकि चोक पॉइंट्स हैं और सेंसिटिव हैं तो इसमें कोई भी ट्रिगर कर सकता है. लेकिन मेरे ख्याल में 60 दिन की जो विंडो है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है. और इसमें मेरे ख्याल में ईरानियन लीडरशिप, पोलिटिकल लीडरशिप तो शायद माइल है. इसमें IRGC है टू बी कन्विंस्ड कि मिलिट्री जो आपकी लेट्स से स्ट्रेटजी है ठीक है, आपने अच्छा फाइट किया, बट नाउ इज द टाइम कि आप इसको एक्सप्लॉइट करते हुए ईरान को नॉर्मलाइज करें, इंटीग्रेट करें इलाके के साथ. 9 करोड़ की आबादी भी वेट नहीं कर सकती कि लड़ाई लगातार चलती रहे. काफी नुकसान, पूरी लाइफ शट डाउन हुई है. साहब लोगों ने स्कूल जाना है, बच्चों ने बिजनेसेस हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हुआ है. एंड देन इज योर ओन इम्प्रेशन द कॉमिटी ऑफ नेशन. आप अगर बहुत ज्यादा इसमें हटदर्मी दिखाएंगे तो फिर आहिस्ता आहिस्ता जो ईरान ने गेन किया. बिल्कुल ऐसे ही वकार साहब, बिल्कुल ऐसे ही बिजनेस बहुत ज्यादा इफेक्ट हुआ है. और जैसा कि वकार साहब आपने भी बात की कि कारोबार बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ है. ये कहेगा कि अगर अमेरिका ईरान मुआहिदा हो जाता है और आपने जो हुर्मस है उसका मसला हल हो जाता है तो पाकिस्तान के लिए कितना फायदा है और फिर एक ट्रिकल डाउन इफेक्ट होता है. आपके ख्याल से वो ट्रिकल डाउन होने में कितनी देर लग सकती है? जैसे जो तो एनर्जी सप्लाईज की तरफ अगर आपके इशारा हो तो एक इम्पैक्ट होगा कि साफ ज़ाहिर अभी आपने देखा है कि जो ऑयल एंड गैस की प्राइसेस पाकिस्तान में पीक पे हैं,
اور ڈسپائٹ گورنمنٹ میئرز لے لیکن الٹیمیٹلی آپ ڈپینڈنٹ ہیں جو آئل امپورٹس ہیں، تو اس کا امپیکٹ آ رہا ہے مارکیٹ پہ، بزنسز پہ، ٹریول کے اوپر بھی، اور عام آدمی امپیکٹ ہوا ہے. تو ایک تو وہ ریلیف ہے. دوسرا ہو سکتا ہے کہ ایران سے ڈائریکٹ پھر آپ کے جو لیٹس سے انرجی جو چین ہے وہ کھل سکتی ہے، پھر انٹیگریشن ہے. اور ایک بڑا امپیکٹ یہ بھی ہے کہ دیر از ریئلائزیشن ان دا ریجن کے پاکستان کے بغیر سیکورٹی آرکیٹیکچر بھی نہیں چل سکتا. تو یہ جو بات چیت ہو رہی ہے جس کو اسٹیپ بولا جا رہا ہے، سعودی عربیہ، ترکی، ایجپٹ، پاکستان، اس میں آئی تھنک ایک کریٹیکل رول ہوگا، اور آپ کا جو ڈپلومیسی کا بھی موقع ملے گا، جابس بھی کھلیں گی، اور پاکستان کو ایک اچھی نظر سے دیکھا جائے گا. آلریڈی وی ہیو اے ویری گڈ امپریشن ان گلف میں. پھر آپ کو ایک امپورٹنٹ پلیئر کے طور پہ، پیوٹل پلیئر کے طور پہ دیکھا جائے. اس کے پھر اپنے ڈیویڈنڈز ہیں، بیکاز اس کے اندر پھر جو ملٹری ڈپلومیسی ہے اور جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس جنریٹ کرتا ہے اکانومی، وہاں بھی پاکستان فائدہ اٹھا سکتا ہے. تو میرے خیال میں آئی تھنک دیر از سلور لائننگ پرووائڈیڈ کہ یہ چیزیں جتنا جلدی حل ہو جائیں. تو وقار صاحب، واٹ پیٹرن ڈو یو سی دس ٹائم از کمنگ اپ؟ کیونکہ دیکھیں ہم نے تو اس سے پہلے دیکھا کہ میمورینڈم بھی ہوا، لیکن گراؤنڈ ریالٹیز چونکہ اتنی مختلف ہے کہ وہ اس کی وائلیشن ہم نے دیکھا کہ امیڈیٹلی رپورٹ ہوئی. تو اس بار آپ کو کیا ایک مختلف پیٹرن نظر آ رہا ہے جس سے وی آر ڈیفینیٹلی ریئلی ہوپ فل کہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک فائنل معاہدے تک بات جائے، لیکن واٹ ہوپس دس ٹائم آر ڈفرینٹ دین جو پاسٹ میں ہوپس رہی ہیں اور جو میمورینڈم ہوتا رہا اینڈ دین جو نیگوسیشنز کی بنیاد پر ایک راستہ ہموار ہوا؟ جی وہ پہلے جیسے میں نے بات کی، آئی تھنک سماں پہ تو کافی ہم نے ڈسکس بھی کیا تھا جب لاسٹ ٹائم بھی معاہدے ہو رہے تھے کہ یہ جو ٹرائنگل ہے جس کے تینوں کارنر کی بات ہوئی ہے، یہ مطلب بیسیکلی ایک اگر بیس لائن دیکھی جائے تو انسٹیبل ہے. یعنی تینوں ایکٹرز جو ہے وہ انپریڈکٹیبل بھی ہیں اور ٹریگر ہیپی ہے. پھر نیچے جو میں نے بات کی جو کیونکہ سارا کنیکٹڈ ہے گلف میں، فرض کریں ہوتی کو اٹیک کرتے ٹریگر ہو سکتی ہے لڑائی، اور پھر ایک آپ کہہ لیں کہ انسٹیبلٹی کریٹ ہوتی ہے. تو ایک تو اس کو مد نظر رکھیں. تو اسی لیے اس میں جو ہے نا ہر دفعہ جب بات ہو تب سیناریوز پہ بات کر سکتے ہیں، ڈیفینیٹو بات نہیں ہو سکتی. سیناریوز میں دو چیزیں ہیں، اٹ کین سوئنگ ٹو پیس، جس طرح ہم نے بات کی ہے اس کے کیا کیا ڈیویڈنڈز ہیں. امریکن ملٹری کے اوپر بھی پریشر ہے. سینٹ کام کی جو رپورٹس آ رہی ہیں ابھی تو امریکن میگزین میں چھپ رہی ہیں کہ اسٹاک آئل کافی ڈپلیٹ ہوئے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ جو ہے اس طرح اگریسو طریقے سے کنٹینیو نہیں کر سکتے. اور یہ پھر یہ اگر دیکھا جائے الٹیک میں نے کہ 2.5 فرنٹ لڑائی کی بات کرتا ہے امریکہ کے، دے آر ایبل ٹو فائٹ آن 2.5 فرنٹ، جس میں ایک پیسفک میں ہے اور ایک یورپ میں جہاں لڑائی ہو رہی ہے، اور ایک گلف میں جو آدھا فرنٹ ہے. تو اگر آدھا فرنٹ آپ کا اسٹاک فائل جو ہے کنزیوم کر گیا تو پھر آپ کیا کریں گے ادر فرنٹ؟ اسٹریٹجیکلی تو وہ گلوبل پاور ہے. تو یہ بھی ان کو مد نظر رکھنا ہے کہ اس اسرائیل کی لڑائی میں آپ نے کتنا نقصان کیا ہے، اور دیٹس وائی آئی تھنک یہ بھی ایک پریشر ہو سکتا ہے. پھر آگے الیکشن جو نزدیک آ رہے ہیں، جی جو الیکشن نزدیک آ رہے ہیں امریکہ میں، ٹرمپ ہیز ٹو دین میک اے فائنل ڈیسیژن. وکٹری ڈکلیئر کر کے نکلیں گے تو ان کو ووٹ پڑے گا. تو یہ ایک فیکٹر ہے. اور پھر آ جاتا ہے کہ جو آئی تھنک ایران کا اپنا آئی تھنک اسیسمنٹ ہے ود ان ایران آلسو کہ کافی نقصان ہوا ہے. جو ان کی کوسٹل بیلٹ ہے جو آل along پاکستان سے لے کے اور کویت تک، اس میں 150 کلومیٹر کی پٹی بری طرح امپیکٹڈ ہے. انفراسٹرکچر ہے، بریجز ہیں، واٹر ڈیسلینیشن پلانٹس ہیں، انرجی انفراسٹرکچر. تو اس کو اگر وہ کنٹینیو کرتے ہیں تو پھر وہاں بھی خطرہ ہے کہ لا آف ڈیمنشن ریٹرن لگ جائے اور آپ کا نقصان ہونا شروع ہو جائے. تو ملٹری انسٹرومنٹ کی بھی ایک لمٹ ہے. تو میرے خیال میں ان چیزوں کو دیکھا جائے تو دیر آر چانسز کہ چیزیں امن کی طرف جائیں گی بائی ڈیزائن اور بائی ڈیفالٹ. صحیح. وقار صاحب، یہ تمام تر چیزیں تو سینیریو بیسڈ ہو گئیں. اگر ہم اس تمام تر تناظر میں دیکھیں اور سیز فائر کے بعد بھی ہم یہ چیزیں دیکھتے ہیں کہ ایران کا ایک بہت ہی اسٹرانگ سٹانس رہا ہے آبنہ ہرمز پر کہ آبنہ ہرمز کے جو بھی معاملات ہیں وہ صرف اور صرف ایران اور عمان دیکھیں گے. اب اگر رضامندی ظاہر کی گئی ہے کہ آبنہ ہرمز کھول دیا جائے گا تو آپ کے خیال سے کیا ایک طریقہ کار اپنایا جائے گا؟ کیونکہ ایران کا بہت اسٹرانگ سٹانس تھا کہ اس میں کوئی بھی مداخلت نہیں کرے گا آبنہ ہرمز کے معاملات میں، وہ صرف اور صرف ایران اور عمان دیکھیں گے. یہ دیکھیں اگر انٹرنیشنل لاز دیکھیں سیز کے یا اسٹیٹس کے، اس میں تو یہ چیز نہیں بنتی. لیکن لیٹس سے کہ اگر ایران ہیز ٹو بی کمپنسیٹڈ، جو پہلے بھی بات ہوئی تھی کہ کسی کسی بہانے جو $300 بلین کی بات ہو رہی تھی، اس میں گلف کنٹریز اور آلسو ریڈی ہم چپ ان کریں گے. تو آئی تھنک اس کو کرنے کے لیے فار سم ٹائم ان کو کچھ آپ کہنے کہ جو ٹال ہے اس میں آئی ڈونٹ نو ابھی ان کے کیا معاہدے ہو رہے ہیں یا کیا بات چیت ہو رہی ہے، دی جا سکتی ہے. کئی جگہ پہ خبر ہے کہ $1 پر بیرل جو ہے وہ ریسیو کریں گے. اور باقی جو ہے آنے جانے کا، چونکہ آپ دیکھا اسٹریٹ بڑی تنگ ہے، اس میں آنے جانے کا جو پیسج ہے اس میں مائنز بھی لگی ہیں. تو اس میں ایک طرف ایرانی واٹر استعمال ہو سکتا ہے اور ایک طرف عمان کا جو ہے. بٹ ادروائز یہ انٹرنیشنل اسٹیٹ ہے، بیکاز
ایک لا بھی ہے کہ اگر ایک چیز چل رہی ہے انٹرنیشنل سسٹم میں تو پھر اس کو بدلنا بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ کوئی لیٹس سے ایرانی واٹر نہیں ہے سچ, بٹ یہ ایک اسٹیٹ ہے وچ از کامن ٹو بوتھ سائڈ. تو ایک تو یہ ہے, اور دوسرا ہے ایران میں ریسٹرکچر ہونا ہے, اس کے اندر ری بلڈنگ ہونی ہے, اس کے اندر دے نیڈ ہیلپ, اور صاف ظاہر ہے وہ چاہیں گے کہ جتنا نقصان ہوا لڑائی میں اس کا کچھ نہ کچھ ان کو کمپنسیشن ہو جائے. تو اس کو مدد رکھتے ہوئے ہو سکتا ہے کمپرومائز ہو جائے, لیکن چونکہ وار سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ نے وکٹری کیسے ڈکلیئر کرنی ہے, اور یہ سب سے بڑا ایشو بنا ہوا ہے پوسٹ تھیرا میں. ابھی بھارت دیکھ لیں 1.5 سال ہو گئے لگے نہیں کہ ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا, تو دس ول کنٹینیو. ٹرمپ نے بھی کلیم کرنی ہے وکٹری, IRGC نے بھی کرنی ہے, اور شاید نتنیاہو نے بھی کرنی ہے. تو اس میں یہ ریٹورک چلتا رہے گا, لیکن آئی تھنک جب فائنل چیزیں سیٹل ہوگی تو موسٹ پروبلی کوئی ایک پرماننٹ حل اس کا نکل آئے گا. موسٹ پروبیبلی کوئی پرماننٹ حل نکل آئے گا, اور انشاءاللہ ہم تو یہی امید کرتے ہیں, دعا گو بھی ہیں. بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جو بھی اس سیناریو میں ایک کانٹیکسٹ ہے اس حوالے سے آپ نے اپنا جو تجزیہ ہے وہ سما کے ناظرین کے سامنے رکھا. اچھا جی جناب, آگے بڑھتے ہیں. امریکہ ایران ڈیل کی خبروں سے ہی انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی جو قیمتیں ہیں وہ دھڑام سے نیچے آ گئی ہیں, لیکن سلام ہے ہماری حکومت کو جو عوام کو 2 دن کی خوشی بھی برداشت نہیں کر سکی, اور آج رات پھر سے پیٹرول 4 روپے 45 پیسے مہنگا کر کے عوام کے زخموں پر پھر سے نمک چھڑک کر پیٹرول کی جو نئی قیمت ہے وہ 335 روپے 1 پیسہ فی لیٹر کر دی گئی ہے, جبکہ جو ہائی سپیڈ ڈیزل ہے وہ 2 روپے کمی کے بعد 383 روپے 86 پیسے فی لیٹر ہو چکا ہے. اور جو ہم کل بھی ہم بات کرتے ہیں کشیری کے 2 دن جو ہے وہ اس کے مطلب 2 دن لگاتار ہم نے کہا کہ بڑھتا وہ کم ہوتی رہی ہے پرائس, لیکن کل رات ہم نے دیکھ لیا ہے کہ پرائسز ایک دم سے دوبارہ سے بڑھا دی گئی ہیں. آپ نے جیسے ہی دیکھے نا لانگ ڈرائیو کا پلان کیا تو قیمتیں بڑھ گئی دوبارہ سے. ٹھیک ہے, تو نیکسٹ ٹائم حکومت کہہ رہی ہے ہم آپ کی ان خوشیوں سے نا مطمئن نہیں ہیں, تو آپ نہ ہی کچھ ایسا پلان کیا کریں. تو جی اب تھوڑا سا ہم دیکھ لیتے ہیں کہ 4 ملکی اجلاس کی کیا انسائٹس رہی ہے. اٹ واز ون آف دا ویری امپورٹنٹ سیشن. آبنہ ہرمز اور باب المندب کی بحری سلامتی پر اتفاق کیا گیا. عمان میں 4 ملکی اجلاس میں پاکستان, مصر, ترکی وزراء خارجہ کی شرکت اور جہازوں کی آزاد آمد و رفت اور عالمی سپلائی چین کے تحفظ پر زور دیا گیا. اس بیٹھک میں سعودی بحری دفاعی اتحاد کے قیام کے اقدام کو بھی سراہا گیا, اور کشیدگی میں کمی اور صفاتی حل کے لیے کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا. اور ریاستوں کی خود مختاری علاقائی سالمیت کے احترام پر بھی زور دیا گیا. سب سے جو خوبصورت چیز اس اجلاس کی ہے نا جی, وزراء خارجہ کی بیٹھک ہے, وچ ایگزیکٹلی شوز کہ آپ کے پاس اگر کسی بھی چیز کا اگر آپ نے حل نکالنا ہے نا, سو دیٹس ہاؤ, جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک آپ کے پاس ڈپلومیسی کس حد تک اپنا جو ایک مین رول ہے وہ نبھاتی ہے. تو یہ ایک بہت اہم اجلاس ہے, اور اس کے تمام جو نکات ہیں وہ بھی بڑے اہم ہیں جو ڈسکس ہوئے. اس کے علاوہ ایک بہت ہی اہم معاملہ ہے شیری پاکستان کے حوالے سے, وہ یہ ہے کہ افغان سرزمین سے دہشت گردی, پاکستان نے یہ معاملہ اقوام متحدہ میں اٹھا دیا ہے. دہشت گردی کے خلاف عالمی تعاون پر زور دیا گیا, اور مستقل مندوب عاصم افتخار نے یہ واضح کر دیا کہ افغان سرزمین کسی بھی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دی جائے, اور ساتھ ہی دہشت گرد گروہ جدید ٹیکنالوجی استعمال کر رہے ہیں, اور دہشت گردی کا خاتمہ مشترکہ عالمی کوششوں سے ہی ممکن ہے. پاکستانی سفیر نے سلامتی کونسل میں کشمیر کی صورتحال پر بھی موقف پیش کر دیا ہے, اور ہمیشہ سے ہی پاکستان نے ہر فورم پر کشمیر کے لیے آواز اٹھائی ہے, اور پاکستان اٹھاتا بھی رہے گا ہمیشہ. اور جہاں تک افغان دہشت گردی کی بات ہے تو ہم تو یہ بات کر رہے ہیں نا, کیونکہ ہمارے پاس تو دیکھیں ایویڈنسز ہیں, اس طرح سے ہمارے پاس چیزیں سامنے آتی ہیں جو ہم پوری دنیا کے سامنے رکھتے ہیں کہ ہیئر وی آر واٹ وی سے از ایویڈنس بیسڈ, کہ جو سرزمین ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. دیز آر دا ایویڈنسز. اور پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے جی کھیل کے میدانوں میں کیا ہو رہا ہے. کیریبین میں شاہینوں کی اونچی اڑان ہو رہی ہے. دوسرے ٹیسٹ میں ویسٹ انڈیز کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا جناب, اور سیریز 1-1 سے برابری پر ختم ہو چکی ہے. اور ناظرین, قومی ٹیم نے 75 رنز کا ہدف بآسانی 2 وکٹس پر حاصل کر لیا. میزبان ٹیم دوسری اننگز میں صرف 117 رنز پر ڈھیر ہو گئی, جبکہ ساجد خان اور علی عثمان نے 4 شکار کیے اور عبداللہ شفیق پلیئر آف دی میچ قرار پائے ہیں, جبکہ بابر اعظم اور جسٹن گریوز مشترکہ طور پر سیریز کے بہترین کھلاڑی بھی قرار پائے ہیں. کیا زبردست میچ رہا, اور آبویسلی ہم عبداللہ شفیق کی بات کریں تو بہت ہی ایک عمدہ کھیل کا مظاہرہ کیا گیا. بارشوں اور سیلابی صورتحال سے بھی آپ کو آگاہ
करेंगे, लेकिन पहले अहम खबर दे कि वज़ीर आज़म के आज सऊदी अरब के दौरे पर रवाना होने का इम्कान है। अहम मुलाकातें भी शेड्यूल हैं और वो सऊदी वली अहद से भी मिलेंगे, जिसमें दो तरफा ताल्लुकात समेत इलाकाई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरा सऊदी अरब की तैयारियां भी मुकम्मल कर ली गई हैं और ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म की सऊदी क़यादत से अहम उमूर पर मुशावरत होगी। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात पर भी अहम पेशरफ्त का इम्कान जाहिर किया गया है। बहुत अहम दौरा ज़ाहिर है, इससे तस्वर किया जा रहा है जो हालात हम देख रहे हैं जिस जानिब, जैसे कि अब से कुछ देर पहले और पिछले घंटे के हवाले से भी हमने आपको बताया था कि जो अमेरिका ईरान की जानिब हम देख रहे हैं कि उस हवाले से पेशरफ्त हो रही है, डेवलपमेंट पेशरफ्त हो रही है। बहुत हद तक मुमकिन है कि आज कोई ऐलान मुतवक्किल है, कोई मुआहदे की तरफ जो है वो मामलात बढ़ सकते हैं। तो इस तमाम तर तनाजुर में ये जो दौरा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का, ये बहुत अहम है। अब देखिए, इस बात में तो कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान की कोशिशों का जो कहते हैं ना कि फल है वो जल्द मिलने की उम्मीद है। जिस हद तक पाकिस्तान एक रोल ऑफ मीडिएशन में अपना एक रोल निभाया है, अमेरिका और ईरान के दरमियान डील का ऐलान मुतवक्किल है। और ये बात बेसिकली कल तक हम रिपोर्ट कर रहे थे, अमेरिकी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है, सबसे पहले समा ने आपको बताया था। और फिर इसके बाद जैसे कि आज भी हमने देखा कि फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू भी दिया था अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने। अब बहुत हद तक जो ख़ुद अमेरिका की जानिब से ये ऐलान कर दिया गया है कि अब न हुर्मस खुलने की काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं। और सदर ट्रंप ने ताज़ा तरीन बयान में कहा है कि ईरान से डील करनी है क्योंकि मैं लोगों को ना मारना नहीं चाहता। ये उनको काफ़ी देर बाद याद आया, हम ये कह सकते हैं। वो साथ मजीद ये भी बोले कि ईरान से बातचीत जारी है, देखे क्या होता है। और सदर ट्रंप ने कहा है कि बैनुल अक़वामी समुद्री गुज़रगाह को खोलना पहला मरहला है, बेसिकली मुआहदे का ये पहला मरहला होगा। दूसरे मरहले में जौहरी मामले पर बात होगी और धमकी भी दी है कि अगर ईरान पीछे हटा तो सख्त कार्रवाई करेंगे। हमने ये बात बहुत बार की है शीरी अपने प्रोग्राम में कि डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ मुज़ाकरात की बात तो करते ही हैं, लेकिन वो धमकी देने से बाज नहीं आते। ये उनकी रिवायत बन चुकी है, ये उनका एक वतीरा बन चुका है कि धमकी के बगैर उनका बयान मुकम्मल नहीं है। लेकिन ये अब एक अच्छी चीज़ है, एक अच्छी डेवलपमेंट है कि वो बहुत ज़्यादा पुरुमीद हैं कि आज या फिर कल आबना हुर्मज़ मुकम्मल तौर पर खोल दी जाएगी। और ये आलमी ट्रेड के लिए भी बहुत ही अच्छी खबर है, बहुत अच्छी खबर है। देखिए, पूरा सप्लाई चेन जुड़ा है ना। और आपने आलमी ट्रेड की बात की है तो चले हम फिर ज़रा आलमी मंडी में तेल की कीमतों के हवाले से बात कर लेते हैं। क्योंकि देखिए, जैसे ये डील की खबरें आती हैं, ये तो डील की खबरें, जैसे थोड़ी बहुत आपको याद है लीनियंसी आती है, बिल्कुल ऐसे ही है, थोड़ी लीनियंसी भी हम देखते थे तो उसका फौरन इम्पैक्ट हम आलमी मंडी में देखते थे। लेकिन जी पाकिस्तान के नाज़रीन ज़्यादा खुश ना हो, आपकी हुकूमत ने पैसे बढ़ा दिए, महंगा कर दिया पेट्रोल, उस हवाले से तो हम आपको आगे चल के बताएंगे। लेकिन जी आलमी मंडी में तेल की कीमतों के हवाले से हम बात कर रहे हैं और रिवाइज जो कीमतें हैं उसका जिक्र करें तो नुमाया कमी हो रही है। पाकिस्तानी अवाम जाहिर सी बात है बड़े रिलीफ से महरूम है और हुकूमत ने एक बार फिर पेट्रोल 4 रुपये 45 पैसे महंगा कर दिया है। और जो अब पेट्रोल की नई कीमत है वो 333 रुपये 1 पैसे फ़ी लीटर हो गई है, जबकि हाई स्पीड डीजल 2 रुपये कमी के बाद 383 रुपये 86 पैसे फ़ी लीटर हो गया है। ये जो कीमतों का उतार चढ़ाव है रोज़ाना की बुनियाद पर, ज़ाहिर है बहुत सारे नाजरीन जिन्होंने शायद अगर अभी हमें ज्वाइन किया है या जिनके इल्म में नहीं है, तो हम थोड़ा सा ज़रा क्विकली आप लोगों को बताते हैं कि हो ये रहा है कि हुकूमत कर रही है अब यौमिया बुनियाद पर, यानी कि रोज़ाना की बुनियाद पर पेट्रोल की कीमतों का तयन। और बादी नज़र में तो यही हुकूमत ने मौक़िफ़ अपनाया था कि जो आलमी मंडी में होगा उसके नतीजे में ही यौमिया बुनियाद पर तयन किया जाएगा। लेकिन इट्स एक्चुअली हैपनिंग द ऑपोजिट, क्योंकि आलमी मंडी में तेल की कीमतें कम होती है लेकिन यहाँ हुकूमत ना कीमतें बढ़ा रही है। मुश्किल से आई थिंक हमने 1-2 रुपए की मामूली कमी देखी, 2 दिन तक हमने कमी देखी थी, लेकिन अब इकट्ठे ही 4 रुपए बढ़ा दिए गए हैं। और अब हम आगे बढ़ते हैं शीरी, इस चीज़ों को हम थोड़ा साइड पे करते हैं, मौसम की बात कर लेते हैं, क्योंकि मौसम की बात ही थोड़ा सा ना गुस्से को ठंडा कर सकती है। बिल्कुल ऐसा ही है। तो सबसे पहले लाहौर का हम जिक्र करते हैं और लाहौर में कहीं हल्की कहीं तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। आसमान पर बादलों का बसेरा है। सुबह सवेरे शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश से मौसम रंगीन हो गया है, गर्मी और हब्स का जोर भी टूट गया है। और इसी बारे में मजीद हम जान लेते हैं, सालिक नवाज हमारे साथ मौजूद हैं। सालिक, बताइएगा कि इस वक्त लाहौर का मौसम कैसा है और मजीद क्या पेशगोई की गई है? जी बिल्कुल, लाहौर के बाज़ इलाकों में हल्की और कहीं तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। आसमान पर काले बादल मौजूद हैं और तेज़ हवाएं चलने के बाइस शहर का मौसम काफ़ी खुशगवार हो चुका है। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का ये सिलसिला आइंदा चंद रोज़ तक जारी रहेगा। इस वक्त शहर का दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है और आज
ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा सकेगा। तेज़ बारिश की सूरत में निकासी आब को बेहतर बनाने के लिए वासा समेत दीगर मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत भी जारी की गई हैं। जी ठीक है सालिक, बहुत शुक्रिया। मौसम तो वैसे आपने भी खूब एंजॉय किया ना, सुबह आप मैंने देखा कि वीडियो बना रही थी तो अच्छी बात है जी। तो ये तो हो गई लाहौर की बात। अब रात के रावलपिंडी इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में भी गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश ने रंग जमा दिया। ब्लू एरिया, कराची कंपनी, IJP रोड, फैज़ाबाद, मरी रोड, राजा बाजार समेत मुतादिद इलाकों में कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश हुई है। और महकमा मौसमियात के मुताबिक गबाल मंडी में 47 मिलीमीटर, कचहरी में 44 मिलीमीटर, न्यू कटारिया में 32 और पीर बधाई में 28 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। जबकि नशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया है और ये तो मेरे ख्याल से पूरे पाकिस्तान की सूरत हाल है। जब भी बारिश होती है तो पानी कहीं ना कहीं सड़कों पर इकट्ठा हो ही जाता है। लेकिन बात असल में यह है कि इससे जितने भी लोग हैं वहाँ के जो रहने वाले रिहायशी हैं उनको मुश्किलात का सामना ना करना पड़े, हम यही दुआ करते हैं। लेकिन ऐसा होता है, देखिए हम आप लोगों को ना वही वाली बात है कि अब हमने लाहौर की बात की, इस्लामाबाद की बात की, अब जो पॉइंट आपने कहा है ना उसी से मुतालिक हम लोगों को बताते हैं। मानसून की बारिश कहते हैं ना कि जहाँ मौसम को खुशगवार बनाती है वहीं रावलपिंडी के शहरियों के लिए हर बार एक नया इम्तिहान ले आती है। जो आपने बात की कि जी ऐसा ना हो, पानी इकट्ठा होना, या हम देखते हैं कि इसके अलावा निकासी आपका सिस्टम हो या मखदूश इमारतें जो होती हैं कितने हादसात रूनुमा होते हैं। अब होता ये है कि चंद घंटों की मूसलाधार बारिश गलियों सड़कों को तालाब में तब्दील कर देती है, जबकि घरों और दुकानों को पानी में डुबो देती है। उसके बावजूद पंजाब हुकूमत आज तक निकासी आपका निज़ाम बेहतर नहीं बना सकी है। हालांकि हमें ये कोई बारिश एक नई बात तो नहीं है। लाहौर में, रावलपिंडी में ये बारिशें इतनी ही इंटेंसिटी से होती रही हैं एंड वी ऑल नो कि जो सिचुएशन है मौसमियाती तब्दीली की, हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। और ख़ास तौर पे शीरी हम देखते हैं कि जो नाले हैं उनकी निकासी आब, उसके अलावा उनकी जो एक्सपेंशन है वो भी काम मुकम्मल नहीं किया जा सका। इसी पर रिपोर्ट तैयार की है यासिर हकीम ने, वो देखते हैं। रावलपिंडी में बारिश शुरू होते ही कई नशेबी इलाके हर बार ज़ेरे आब आ जाते हैं। चंद घंटों की बारिश मामूलाते जिंदगी मफलूज कर देती है। सड़कें पानी में गायब हो जाती हैं और गलियां तालाब का मंजर पेश करने लगती हैं। घरों और दुकानों में पानी दाखिल होने से शहरियों को माली नुकसान उठाना पड़ता है, जबकि गाड़ियां और मोटरसाइकिलें कई फीट पानी में फंस जाती हैं। जावेद कॉलोनी, मिल्लत कॉलोनी, प्रेस क्लब रोड, ग्वाल मंडी, आर्या मोहल्ला, पीर वदाई और सादकाबाद समेत मुतअद्दिद इलाकों में पैदल चलना भी मुश्किल हो जाता है। खवातीन, बुजुर्ग और बच्चे सबसे ज्यादा मुतासर होते हैं, जबकि कारोबारी सरगर्मियां भी ठप होकर रह जाती हैं। हर बारिश के बाद सामने आने वाले यही मनाजिर एक पुराना सवाल फिर जिंदा कर देते हैं। अगर बरसाती नालों की बरवक्त सफाई और निकासी आब का मुअस्सर निजाम मौजूद है तो फिर हर मॉनसून में ये इलाके डूब क्यों जाते हैं। सड़कों पर जमा पानी और इसमें तैरती गाड़ियाँ इस बात की निशानदेही करती हैं कि निकासी आब का निजाम ताहाल शहरी जरूरत के मुताबिक मुअस्सर नहीं बन सका। हर मॉनसून रावलपिंडी के शहरी बारिश के बाद जमा होने वाले पानी से खौफजदा दिखाई देते हैं। दावे हर साल किए जाते हैं, मंसूबे भी बनते हैं, मगर जमीनी हकीकत यही है कि कई इलाके आज भी बारिश के चंद घंटों बाद तालाब में तब्दील हो जाते हैं। सवाल अब भी वही है कि ये मसला आखिर मुस्तकिल तौर पर कब हल होगा। कैमरामैन जुल्फकार अली के साथ यासिर हकीम, समा, रावलपिंडी। नाजरीन, ये रिपोर्ट तो आपने देखी। रावलपिंडी के शहरी भी बहुत गुस्से में है और उनका नाराज होना बनता भी है। समा से गुफ्तगू में शहरियों ने बताया कि बारिश में गलियां और सड़कें तालाब बन जाती हैं, घरों और दुकानों में पानी दाखिल हो जाता है। रावलपिंडी के शहरियों का मुतालबा है कि निकासियात का जो निज़ाम है उसे बेहतर बनाया जाए और नालों की मौसर सफाई यकीनी बनाई जाए। बारिश यहाँ पे थोड़ी सी भी हो तो पानी आ जाता है, फिर निकलने के लिए सबको बाहर रोड पे आने के लिए बहुत टाइम लगता है। अपनी गलियों में तो बहुत जल्दी पानी आ जाता है और बहुत ज़्यादा आ जाता है, घरों में ज़्यादा जाता है। कितने लोगों ने घर ऊंचे किए हुए लेकिन फिर भी पानी जाता है अंदर। जब से ये नाज सलमा का प्लाजा बना है तो उन्होंने एक नाला पूरा मुकम्मल तौर पे खा ली है। कश्तियाँ आप चला लो, इतना पानी होता है। लेक को क्लोज करते जा रहे हैं, तामीरात हो रही हैं। गुवाहाटी बाजार में चले जाए, उसके ऊपर उन्होंने वो शेड डाला हुआ है। जितना भी एरिया है, बारिश होने के बाद भी 2-2.5 घंटे आप उसका इंतजार करते हो कि नीचे उतर है।
बहुत मुश्किल होता है, जब अंदर पानी आ जाता है सामान गीला होता है, आएंगे चक्कर लगाएंगे देखेंगे फिर चले जाएंगे, कोई भी नहीं बात सुनता। ये मसला क्यों नहीं हल हो रहा? ये हुकूमत को, जो हुकूमत के नुमाइंदे हैं, जो सियासी लोग हैं, उनको चाहिए कि गली का या गली मोहल्ले का इन लोगों का ख्याल करना। इतना पानी आ जाता है, आपकी मेरी सोच है, कमर तक पानी आ जाता है। पहले यहाँ फासले पे निकालने वाले गटर थे, वो जो उन्होंने खत्म कर दिए, अब चांदी गटर उन्होंने छोड़े हैं, जिसकी वजह से पानी बहुत यहाँ पे रुक रहा है। सफाई नहीं होती तो यहाँ गंद बना होता है। गवर्नमेंट से गुजारिश है मुस्तकिल हल निकाला जाए। नाले हमारे साथ इतने भरे होते हैं, महल्ले की जो सफाई करते हैं, झाड़ू लगाते हैं, वो बीच में नाली में वही फेंक देते हैं। महल्ले में जो गंद निकालते हैं घर वाले, वो भी नाले में ये गंद पड़ा हुआ है। अब पीछे भी देखें, इधर आगे महल्ले में चले जाए, नाला दिखा दें, बस वो तस्वीरें वगैरह बनवा लेते हैं, उसके बाद कोई इधर काम वगैरह नहीं होता। बहुत मुश्किल हो जाता है, इधर दुकानों में पानी हो जाता है, टेबल होता है, कुर्सियाँ वगैरह होते हैं, सारा ख़राब हो जाता है। इधर कोई इंतजामिया वाला नहीं आता, घरों में भी पानी जाता है। अच्छा, तो ये तो है ना कि इस्लामाबाद की बात, इससे पहले हमने लाहौर की थोड़ा बहुत मौसम के हवाले से बात कर ली, लेकिन सबसे ज़्यादा जिस तरह से हम बात कर रहे हैं ना, निकासी आपका निज़ाम हो, तूफ़ानी बारिशें हो, सैलाबी ख़तरा हो, सैलाबी कैफियत हो, मुतासर है जी खैबर पख्तूनख्वा, जहाँ हम देखते हैं कि इस तरह की जो तबाहकारियाँ हैं वो जारी हैं। सूबे भर में अगर हम बात करें तो मुख्तलिफ, आप ये विजुअल्स देखें, देखने में ये कितने ज़्यादा एक खौफज़दा लग रहे हैं कि अब तक मुख्तलिफ हादसात के दौरान 9 अफराद जाम बहक हुए हैं और 7 ज़ख्मी हो चुके हैं। जाम बहक होने वालों में बच्चे और ख़वातीन शामिल हैं, जबकि 103 घरों को नुकसान पहुंचा है, जिसमें 39 मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए हैं और मुतादिद सड़कें और पुल बह गए हैं। ये आप देख रहे हैं किस इंटेंसिटी से एक पूरा सैलाबी रेला आकर गुजरता है जो सब कुछ बहा ले जाता है। बिल्कुल ऐसा ही है। इसके अलावा जो लोअर चित्राल है उसमें भी फ्लैश फ्लड से जो बंद सड़कें थी वो भी डूब चुकी हैं, बह गई हैं सड़कें। इसके अलावा चिल्लास में क्लाउड बस्ट के नतीजे में आने वाली शदीद सैलाबी रेलों ने जो बाबूसर है और उसके अलावा लेमत है, लोशी है, नियाट है, उसके अलावा गेस बाला है, ये मुख्तलिफ इलाके हैं, उनको बहुत ही बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है। सैलाबी रेलों की वजह से मकानात, खड़ी फसलें तबाह हो गई हैं, बागात को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है, ज़रई ज़मीनें बंजर होने लग जाती हैं। बहुत ज़्यादा वहाँ पे जब पानी होता है ना तो इस तरह वहाँ पे फिर दोबारा से फसलें नहीं होती हैं, ज़रई ज़मीनें ख़राब हो जाती हैं। और ज़रई ज़मीनों के साथ साथ हम देखते हैं पंचक्कियाँ, जो वाटर चैनल्स होते हैं वो तबाह हो जाते हैं। फिर होता ये है कि आपका पूरा का पूरा निज़ाम जो जुड़ा होता है आपकी फूड सिक्योरिटी से मुतालिक, जो जुड़ा होता है आपकी एक कहते हैं ना कि वाटर से मुतालिक पूरा इसका एक अपना मैकेनिज़्म होता है, वो सारा का सारा ना वो एक चेन फिर कहीं ना कहीं स्टैंड स्टिल होकर रह जाती है। तो आप लोगों को ज़रा बताते हैं कि किस हद तक इस तमाम जो सैलाबी कैफियत है उसने ज़मीनों को, फसलों को नुकसान पहुँचाया है। चिल्लास में क्लाउड बर्स्ट से तबाही, शदीद सैलाबी रेलों ने मुख्तलिफ इलाकों का हुलिया बिगाड़ दिया। अबूसर, बोदे बिसल, लीमत, लोशी, नियाट और गैस बाला मुतासिर। सैलाबी रेलों से रहायशी मकानात, खड़ी फसलें, बागात, ज़रई ज़मीनें, पंचक्कियाँ और वाटर चैनल्स तबाह। इलाकों के मकीन शदीद मुश्किलात का शिकार। मुतासरीन ने हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान और ज़रई इंतजामिया से फौरी तौर पर इमदादी कार्रवाइयों, नुकसानात का तखमीना लगाने समेत मुतासरा खानदानों की बहाली के लिए हंगामी इकदामात का मुतालबा कर दिया। फ़खर आलम, समा, चल्लास। नाज़रीन, अब बात करते हैं कि तहरीके इंसाफ के तीसरे दौर में भी पेशावर को फूलों और बागों का शहर बनाने के दावे जारी हैं, जो कि ताहाल अधूरे के अधूरे ही हैं। अब देखिए ना, सड़कें बेहतर की गई हैं, ना निकासी आपका इंफ्रास्ट्रक्चर दुरुस्त किया जा सका है, तो फिर क्या उन दावों की मुझे बताएं हकीकत रह जाती है? यही तो बुनियादी चीज़ें होती है। जब आप ये भी नहीं दे सकते शहरियों को जिस बुनियाद पर आप जाकर उनसे वोट मांगते हैं, तो फिर आप लोगों को सोचना चाहिए कि आप फिर अगले अपने टर्म में किस जो है वो मुंह से लोगों के पास जाएंगे। ज़रा पेशावर से अब्दुल रहमान ने रिपोर्ट तैयार की है, देखते हैं उनकी रिपोर्ट में क्या हाल है वहाँ की सड़कों का। गुज़िश्ता 13 सालों से पीटीआई पेशावर को अपना सियासी किला कहती है। यही इसकी हुकूमतों का पाया तख्त भी रहा, लेकिन इस दौरान यहाँ के सड़कों, गलियों और शाहराहों के नसीब ना जाग सके। इसकी सड़कें खंडरात तो गलियाँ बदहाली का मंजर पेश करती हैं। ड्रेनेज निज़ाम बेहतर न होने पर बारिश के दिनों में सड़कें नालों और तालाबों में तब्दील हो जाते हैं। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने पेशावर के लिए अब 200 अरब रुपए पैकेज का ऐलान किया है। 200 अरब रुपए हैं, ये तो पेशावर में वैसे भी लगेंगे। इसके साथ साथ इस सालाना तरक्याती प्रोग्राम में हमने पेशावर के लिए अर्बन ट्रेन का मंसूबा
लाया है और इंशाअल्लाह ताला अर्बन ट्रेन भी यहाँ पेशावर में हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला। वज़ीर आला के इस ऐलान की बाज़गश्त अभी हवाओं में ही थी कि पेशावर को तरक्की याफ्ता शहर बनाएंगे, मगर इस ऐलान की उम्र इतनी ना रही, बल्कि अगले ही दिनों बजट में ये रकम 200 अरब रुपए से कम होकर 120 अरब रुपए हो गई, जिसमें 29 मंसूबे शामिल किए गए। लेकिन फिर जब रकम मुख्तस करने का वक्त आया तो ये सिर्फ 36 अरब रुपए कर दिए गए। अपोजिशन अरकान ने पेशावर के साथ ऐसा करने पर हुकूमत पर तनकीद की। वक्त के साथ ये जो कह रहे हैं कि हम इस पेशावर को जो है गुलजार बना देंगे, ये 13 साल से हम यही सुन रहे हैं, 13 साल से हम यही ब्यूटिफिकेशन इसका सुन रहे हैं। ब्यूटिफिकेशन तो दूर की बात है, इन लोगों ने तो अभी तक उनके नाले, उनके सड़कें, उनके जो है मुरम्मत के काम भी नहीं कर सके। वज़ीर आला साहब की सीएम साहब की स्पीच सुनी तो हम लोग हैरान रह गए थे कि इतने मंसूबे पे मंसूबे, मगर आप पिछले 13 ईयर्स की कारकर्दगी देखें, सिर्फ पैसे ही ग्रांट किए जा रहे हैं, सिर्फ पैसे ही मंजूर किए जा रहे हैं। जो असल रकम है उसको तो वो लोग बता देते हैं डिजिट्स में या जो बजट की बुक होती है उसमें लिख देते हैं, मगर जब मंसूबों की बारी आती है, जब उनसे पूछा जाता है तो वो पैसे गायब होते हैं। हुकूमत का कहना है कि वो पेशावर को तरक्की याफ्ता बनाने के लिए मरहलावार पैसे लगाएगी, जबकि अपोजिशन का कहना है कि ये बहानेबाजी से ज्यादा कुछ नहीं। कैमरामैन मेहरान मुनीर और असद अली के साथ अब्दुर्रहमान, समा, पेशावर। अच्छा, तो ये तो हो गई पेशावर की बात, लेकिन कुछ देर पहले हमने रावलपिंडी की अब तक सूरत हाल के हवाले से बात की, रिपोर्ट भी दिखाई, और अभी ताज़ा तरीन खबर आई है कि कमेटी चौक से मुमकिन तौर पर 6 साल की बच्ची नाले में गिर गई है। अब देखिए, हमसे कुछ देर पहले हम ये बात कर रहे थे ना कि रावलपिंडी में जो हालात हैं, हम ये देख पा रहे हैं कि नाले बिफर रहे हैं, कोई निज़ाम मौजूद नहीं है। रावलपिंडी में पहले ही बच्चों के नाले में डूबने के 4 वाक़यात रिपोर्ट हो चुके हैं, और बच्ची के लापता होने से मुतालिक अपडेट्स तो हासिल कर लेते हैं समा के नुमाइंदे यासिर हकीम से। यासिर, बताइएगा आपके पास इस हवाले से क्या डिटेल्स हैं? देखें, इस हवाले से जो तफसीलात सामने आई है उनके मुताबिक रेस्क्यू हुकाम का ये कहना है कि इब्तदाई इतलात यही है कि बच्ची के वालिद अपने बच्चों को गाड़ी में बिठा रहे थे। इस दौरान अचानक 6 साल की बच्ची लापता हो गई, जिसके हवाले से खदशा जाहिर किया जा रहा है कि बच्ची करीबी बरसाती नाले में, सीवरेज के नाले में गिर गई। ताहम इसकी नौयत और हालात वाज़ेह नहीं है, जिसके बाद फौरी तौर पर वाटर रेस्क्यू टीमों को मौका पर तलब किया गया और इसी मुकाम से सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया, जिसके लिए 2 टीमें जो हैं वो डिप्यूट कर दी गई हैं। दूसरी जानिब पुलिस भी इस वाक़े के हवाले से अपनी तहक़ीक़ात को शुरू किए हुए है और मौके पर करीब लगे जो CCTV कैमरे हैं उनसे ये इंश्योर करने की कोशिश की जा रही है कि बच्ची नाले में गिरी या बच्ची किधर गई। अहम बात यह है कि रवां जो मानसून का सीज़न चल रहा है और इससे कुछ अर्सा कबल से रावलपिंडी में ये बच्चों के बरसाती नालों या सीवरेज नालों में गिरने का 5वां वाक़या है। इससे कबल जो 4 वाक़यात हुए थे उनमें से 3 बच्चों की जो लाशें थी वो नाले से रिकवर कर ली गई थी, जबकि गुलिस्तान कॉलोनी में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया था बच्चे के नाले में गिरने का, उसकी लाश 5 दिन के रेस्क्यू ऑपरेशन के बावजूद नहीं मिली थी, जबकि उसका वालिद बच्चे को बचाने के लिए बरसाती नाले में कूदे था और वो भी जाँ बाक हो गया था पानी में डूबकर, जिसकी लाश उसी दिन रिकवर कर ली गई थी। जी ठीक है, तो जैसे कि यासिर हमें बता रहे हैं कि ये 5वां वाक़या है। सवाल तो ये कि हुकूमत कहाँ सो रही है, किस चीज़ का इंतज़ार कर रही है? रावलपिंडी कमेटी चौक के वाले से हम आपको बता रहे हैं जहाँ वालिद बच्चों को गाड़ी में बिठा रहे थे और उसी दौरान बच्ची लापता हुई है। अभी तक जो ज़्यादा बताया जा रहा है इतलात के हवाले से, जो अंदेशा है वो ये है कि बच्ची जो है वो नाले में गिरी है, और जिसकी कुछ विजुअल्स हमने आपको दिखाया कि रेस्क्यू हुकाम कोशिश कर रहे हैं रेस्क्यू के हवाले से। उम्मीद हम यही करते हैं कि जो बच्ची है वो सही सलामत अपने वालिदैन के पास वापस चली जाए। लेकिन शीरी, आपने देखा फुटेज में भी हमने ये चीज़ देखी, कोई भी हिफाजती बार, कोई भी इस तरह की चीज़ नहीं थी जिससे पता चल सके कि ये 5वां वाक़या है। बिल्कुल ऐसा ही है, 5वां वाक़या है। कोई भी उस नाले को कवर नहीं किया गया था या फिर उसके साइड्स पे रेलिंग नहीं लगाई गई थी, किसी तरीके से किसी को अंदाजा हो सके कि यहाँ पे नाला है। इस तरह तो आम कोई भी बंदा वहां से गुजरता हुआ गिर सकता है, और वहां पर अगर हम देखा जाए तो वहां पे लाइटिंग का भी कोई इस तरह का निजाम नहीं था। तो बहरहाल उम्मीद हम यही करते हैं कि बच्ची सही सलामत अपने वालिदैन के पास पहुंच जाए। आगे बढ़ते नाजरीन, जैसा कि कुछ ही देर पहले हम खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल के बारे में बात कर रहे थे। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके लकी मरवत से खबर है, जहां पर इस वक्त तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश जारी है। बारिश से नशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया है, जबकि बरसाती नाले उबल पड़े हैं। शदीद गर्मी और हब्स के बाद मौसम तो खुशगवार हो गया है, लेकिन वही बात कि नालों के बहने से, नालों के उबलने से लोगों को इंतहाई मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बिल्कुल। कुछ बात कर लेते हैं निज़ाम की। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी तो डट गए हैं अपने बयान पर। वो कहते हैं कि मैंने बिल्कुल सही कहा है कि 80 साल से जो निज़ाम चला आ रहा है वो तबाह हो चुका है,
لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ موجودہ حکومت درست کام نہیں کر رہی۔ وہ بولے کہ شہباز شریف ہی وزیر اعظم رہیں گے اور حکومت 5 سال کی مدت بھی مکمل کرے گی۔ اچھا، کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ میرے اور وزیر اعظم کے تعلقات خراب ہوں، ایسا انہوں نے کہا۔ محسن نقوی نے نظام کی بہتری کے لیے تھرڈ پارٹی آڈٹ کا مشورہ بھی دے دیا۔ کیا کہنا تھا ان کا، آپ کو سنواتے ہیں۔ میں بالکل آج بھی قائم ہوں، نظام بالکل تباہ ہوا ہے، لیکن میں نے وہ نظام 80 سال کا تباہ ہونے کا بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس پرائم منسٹر ہے جو 14-16 گھنٹے کام کرتے ہیں اور یہ بہتر ہو جائے چیزیں تو 1000 گنا بہتر رزلٹ آئے گا۔ لوگوں کی بڑی خواہش ہے اور رہے گی کہ کسی بھی طریقے سے میرے اور ان کے تعلقات خراب ہو کے بعد صاحب 5 سال پرائم منسٹر رہیں گے۔ میں نے پرفارمنس کے اوپر پرائم منسٹر کو جواب دینا اور میں پرائم منسٹر صاحب سے صرف یہ ریکویسٹ کرنی ہے کہ تھرڈ پارٹی ایویلیویشن کرائیں، تمام منسٹریز کی پرفارمنس کو اس سے ایویلیویٹ کرائیں اور جو رزلٹ ہے وہ پبلک کے سامنے ہونا چاہیے تاکہ سب کو پتہ ہو کہ کون سی منسٹری کتنا پرفارم کر رہی ہے۔ اچھا جی، اب آگے بڑھتے ہیں اور ذکر سب سے بڑے شہر کے سب سے بڑے مسئلے کا۔ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ جب بھی ہم اس طرح کے حوالے سے بات کرتے ہیں معاملات یا مسائل تو کس شہر کی جانب اشارہ ہوتا ہے؟ شہر قائد۔ کراچی میں رواں سال کے پہلے صرف 7 ماہ کے دوران جسٹ ان دا ٹائم آف 7 منتھس جرائم کی وارداتوں میں شہریوں کو سب سے زیادہ موٹر سائیکلوں اور موبائل فون سے محروم ہونا پڑا۔ کراچی میں قتل، بھتہ خوری اور اغوا برائے تاوان کے واقعات بھی کافی زیادہ رپورٹ ہوئے ہیں۔ شاہ نواز قادری کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ کراچی اسٹریٹ کرمنلز کے نرغے میں جنوری 2026 سے جولائی تک شہری اربوں روپے مالیت کی قیمتی اشیاء سے محروم ہو گئے۔ 7 ماہ کے دوران موٹر سائیکل چوری یا چھیننے کی 21,714 وارداتیں رپورٹ ہوئی۔ 980 گاڑیاں چوری یا چھین لی گئیں جبکہ 10,800 شہریوں کو اپنے قیمتی موبائل فون سے محروم کر دیا گیا۔ رواں برس 33,924 جرائم رپورٹ ہوئے۔ اوسطاً ہر ماہ 4,846 سے زائد اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں ریکارڈ ہوئیں۔ پرسوں کی بات ہے، اس گلی سے بائک چھین کے لے گئے، ہوائی فائر بھی ہوئے، بائک چھین گئے ہیں۔ 2 دن پہلے سامنے گلی سے واردات ہوئی ہے۔ بندہ نکلنے سے پہلے بھی سوچتا ہے کہ اس بینک میں جائے نہیں جائیں، بینک سے نکلنے کے بعد کہیں واردات نہ ہو جائے۔ اسی عرصے کے دوران بھتہ خوری کے 79، اغوا برائے تاوان کے 3 جبکہ 1 بینک ڈکیتی کا واقعہ رپورٹ ہوا۔ ڈکیتی مزاحمت کے دوران 40 جاں بحق اور 200 سے زائد زخمی ہوئے۔ ٹاکوں سے مقابلے میں 4 پولیس اہلکاروں نے جام شہادت نوش کیا۔ کیمرامین فرحان یوسف کے ساتھ شاہ نواز قادری، سما، کراچی۔ ناظرین، کراچی کے حوالے سے آپ نے یہ رپورٹ دیکھی ہے اور کراچی میں مختلف کرائم میں واضح کمی آئی ہے۔ ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ کراچی ایک میگا سٹی ہے، یہاں تمام قومیتوں کے لوگ رہتے ہیں۔ دوسرے شہروں سے لوگ یہاں شفٹ ہوتے ہیں لیکن انہیں آرگنائز نہیں کیا جاتا اور پھر نوجوان ڈرگ یا پھر اسٹریٹ کرائم جیسی وارداتوں میں ملوث ہو جاتے ہیں۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا؟ انہوں نے مزید بلکہ کہا کہ سیف سٹی سے جرائم پر قابو پانے میں بہت زیادہ مدد ملی ہے اور ڈیجیٹل شواہد اور کیمروں کی مدد سے ڈاکٹر آکاش کا جو کیس تھا وہ 24 گھنٹے کے اندر ہی حل کر لیا گیا تھا۔ یہ تو ٹھیک ہے، ڈاکٹر آکاش کیس تو ٹھیک ہے، یہ بات تو درست ہے، لیکن اس سے پہلے جو انہوں نے بات کی کہ ہم نے پچھلی رپورٹ بھی ہم نے دیکھی، مطلب یہی تو انتظامی معاملات ہے نا میٹروپولیٹن سٹی میں، یہی تو مینج کرنا ہے کہ جہاں پر مختلف قومیت کے لوگ بستے ہیں، دیٹس اے ڈائیورسٹی، اور یہی تو انتظامی معاملات ہے جو کہ شہر قائد کے آپ نے مینج کرنے ہیں۔ خیر، نمائندہ سما شاہ نواز علی قادری سے گفتگو کرتے ہوئے ڈی آئی جی ساؤتھ کا مزید کیا کہنا تھا، ذرا آپ کو بھی سنواتے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ بتا دیں کہ پولیس جو ہے بہت کام کر رہی ہے اسٹریٹ کرائم پہ، لیکن دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ یہ جن جو ہے مکمل طور پر قابو میں نہیں آ رہا ہے۔ آخر اس کی وجہ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ ایک تو یہ ہے کہ کراچی کی جغرافی اور کراچی کی جو ایتھنک مکس ہے وہ اس قسم کا ہے کہ یہاں پر کرائم جو ہے وہ زیادہ ہونے کی چانسز ہیں، پروپینسٹی ہے اس شہر کے اندر، اور چونکہ یہ ایک میگا سٹی ہے، اربن سپرال ہے بہت زیادہ، اور جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ کراچی کے اندر جو ہے وہ ویوز آف جو ہے نا پاپولیشن جو کہ مائیگرنٹس تھے، جو کہ جنگ و جدل کی وجہ سے یا پھر آپریشنز کی وجہ سے وہ یہاں پر شفٹ ہو گئے ہیں، اور ان کو کسی طرح سے بھی جو ہے وہ پراپر طریقے سے یہاں پر اسیمیلیٹ نہیں کیا گیا، ڈس آرگنائز مینر کے اندر جو ہے وہ شفٹ ہوئے۔ اس وجہ سے اس کا پھر جو بائی پروڈکٹ ہے وہ پھر یہ ڈیوینس ہے، ڈرگ کلچر ہے، اور پھر وہ کرائم کی شکل میں بھی سامنے آتا ہے۔ چونکہ انہی لوگوں کی جو میجورٹی ہے وہ یوتھ ہے، اور یوتھ بلج جو ہے پورے پاکستان میں ہی نمایاں ہے، اور تو وہی چیز کراچی میں بھی آتی ہے، تو وہ یوتھ جو ہے پھر اس کا جو ایک امپیکٹ ہے وہ کرائمز اسپیشلی اسٹریٹ کرائم کی شکل میں وہ سامنے آتا ہے۔
اگر کرائم کی بات کریں یا ڈرگس کی بات کریں، اوورآل تو جو ہے وہ دونوں ڈیوینٹ ہیں، ڈیوینٹ کلچر ہے. جو آدمی مینٹل ایشوز کا شکار ہوگا وہ ڈرگس کی طرف ریکورس کرتا ہے، اور اس میں سے میں سمجھتا ہوں کہ 50% جو لوگ ہیں وہ ایسے ہیں کہ جو پھر ایڈوانس ڈیویشن کی طرف چلے جاتے ہیں، دیٹ از دے جوائن کرمنل گینگس. سر سیف سٹی کے حوالے سے بہت بات کی جاتی ہے، سیف سٹی سے کتنا جو ہے فائدہ ہو رہا ہے، کتنے کرائم میں جو ہے اس میں مدد ملتی ہے، کیا اس کے ذریعے کچھ کرائم میں کمی لائی جا سکتی ہے؟ ابھی بھی اگر ہم فیز 1 کی بات کریں تو جس کے تحت جو ہے شارع فیصل اور ڈسٹرکٹ ساؤتھ جو ہے اس میں کیمرے لگائے گئے ہیں، تو اس سے کرائم کے اوپر جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ پریونٹیو اور انویسٹیگیٹو آسپیکٹس کے اندر جو ہے وہ اثر پڑا ہے. آپ نے ابھی دیکھا تھا کہ ڈاکٹر آکاش کا ویری انفارچونیٹ ٹریجک انسیڈنٹ ہوا، مگر چونکہ ڈیجیٹل ہمارے پاس ایسی ریسورسز موجود تھے جس کی وجہ سے جو ہے وہ فوراً اس کو ڈیٹیکٹ کر لیا گیا ودن 24 آورس، اور اس کے جو ملزمان تھے ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا. سر اگر اکسالنگ کی بات کریں تو ساؤتھ زون میں کتنے ملزمان پکڑے گئے، کتنے فیصد آپ سمجھتے ہیں کہ کرائم نیچے آیا ہے، اور کون سا ایسا کرائم ہے جس سے آپ سمجھتے ہیں کہ اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے؟ اگر ہم 7 مہینوں کی بات کریں تو ڈسٹرکٹ جو ساؤتھ زون ہے جس میں ڈسٹرکٹ ساؤتھ آتی ہے، کیماڑی ہے اور اس کے ساتھ اولڈ سٹی ایریا ہے، اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اوورآل جو ہے وہ کرائم ڈکلائن کے اوپر ہے. اور اس میں سب سے زیادہ تو جو میں آپ کو بتاؤں کہ جو وائلنٹ کرائم ہے وہ بہت زیادہ اس کو ڈپ آئی ہے. جیسے کہ اگر آپ موبائل سنیچنگ کی بات کریں، وہیکل سنیچنگ، وہیکل تھیفٹ کی بات کریں، اور ہاؤس رابری کی بات کریں، ایکسٹارشن کی بات کریں، ان سب کا جو ہے اکراس دی بورڈ پہ جو ہے وہ سیم سیلوٹیٹیو جو ہے ایک بہتر ایفیکٹ جو ہے وہ کرائم پریونشن کی زمرے میں آیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ میں بڑا ہوپ فل ہوں کہ جیسے جیسے یہ جو سیف سٹی کا جو پروجیکٹ ہے یہ رول آؤٹ ہوگا، دیگر ہمارے جو سبابس کے اندر بھی آئے گا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بھی جو ہے وہ کرائم کم ہوگا. مگر جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ ایک مکمل جو ہے وہ حل نہیں ہے. مکمل حل کے لیے ہمیں ایک کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے اس کو ریفارم کرنا پڑے گا. اچھا آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں گزشتہ سال 2 ستمبر کو کوئٹہ کے سریاب کے علاقے میں ہونے والے خودکش دھماکے میں 15 افراد جاں بحق جبکہ 35 زائد زخمی ہوئے تھے. شہداء میں پولیس اہلکار حنیف احمد خان بھی انہی میں شامل تھے جنہوں نے فرائض کی ادائیگی کے دوران جام شہادت نوش کیا. شہید کی یادیں آج بھی ان کے ضعیف والدین کے دلوں میں تازہ ہیں اور بیٹے کی جدائی کا غم انہیں راتوں کو سونے نہیں دیتا. ہاتھوں میں اپنے جوان بیٹے کی تصویر تھامے یہ شہید پولیس اہلکار حنیف احمد خان کے والد ہیں جن کی آنکھوں میں آج بھی بیٹے کی یادوں کی نمی نمایاں ہے. 29 سال کے حنیف احمد گزشتہ سال 2 ستمبر کو شاہوانی اسٹیڈیم کے باہر جلسے کے بعد ہونے والے خودکش دھماکے میں شہید ہوئے تھے. وہ اسپیشل برانچ میں بطور ڈرائیور خدمات سر انجام دے رہے تھے. بہت سارے شہید تھے، میرا بیٹا بھی ایک کونے میں پڑا ہوا تھا اور اس کی آنکھیں کھلی تھیں. شاید اس کو یہی انتظار تھا کہ کوئی آئے گا، اور وہ میں گیا وہاں پہ، میں نے اس کی آنکھیں بند کی اور وہ بہت مشکل وقت تھا. شہید کے والد کا کہنا ہے کہ اس ارمناک ثانیے نے انہیں اندر سے توڑ کر رکھ دیا، مگر بیٹے کی قربانی پر انہیں فخر بھی ہے. کمزور تو ہو گیا ہوں، ویسے بھی بوڑھا ہوں، حالات بھی تو جیسے اس کا سنا، نہ تو گھر کی حالت ہماری سنبھلی اور نہ میں سنبھل سکا. بے گناہ ہمارے ایسے پھول جیسے بچوں کو یہ شہید کر رہے ہیں. حاجی مشتاق کہتے ہیں بلوچستان میں امن کے قیام کے لیے حنیف احمد خان جیسے بے شمار جوانوں اور عام شہریوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. شہداء کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی اور انہیں یقین ہے کہ ایک دن بلوچستان میں امن کا سورج ضرور طلوع ہوگا. کیمرامین شہزاد انور کے ساتھ لول عارفین، سما، کوئٹہ. ہمارے شہداء ہمیشہ ہمارا فخر رہتے ہیں. ناظرین آج کے پروگرام سے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوگی کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ.